अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में आपके साथ कंप्लीट इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे डॉक्टर ऑफ फार्मेसी के प्रोग्राम से मुताल्लिक। डॉक्टर ऑफ फार्मेसी क्या होती है, ये प्रोग्राम कंप्लीट करने के बाद आपके पास कौन कौन सी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं, इस डिग्री में एडमिशन की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं और पाकिस्तान में वो कौन कौन सी सरकारी और प्राइवेट सेक्टर की यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ डॉक्टर ऑफ फार्मेसी का 5 ईयर प्रोग्राम ऑफर किया रहता है। तो ये सब कुछ इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले डॉक्टर ऑफ फार्मेसी होती क्या है। डॉक्टर ऑफ फार्मेसी ऑल्सो नोन एज PharmD इज़ अ प्रोफेशनल डिग्री प्रोग्राम डिजाइन टू प्रिपेयर स्टूडेंट्स फॉर करियर्स एज फार्मासिस्ट। ये एक 5 ईयर का कॉम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम है जिसमें स्टूडेंट्स को मेडिसिन से मुतालिका पढ़ाया जाता है। इट इज़ अ ब्लेंड ऑफ साइंस एंड क्लिनिकल प्रैक्टिस एंड एम्फसाइजेज द सेफ एंड इफेक्टिव यूज ऑफ मेडिकेशन फॉर पेशेंट केयर। जिस तरह MBBS डॉक्टर्स पेशेंट्स की बीमारियों को डायग्नोज और ट्रीट करते हैं, तो फार्मासिस्ट का काम होता है कि किसी भी पेशेंट को जो भी बीमारी लाहक हो तो उससे मुतालिका ज़रूरी अद्वियात तजवीज़ करना। एंड डॉक्टर ऑफ फार्मेसी स्टूडेंट्स रिसीव एक्सटेंसिव ट्रेनिंग इन ड्रग थेरेपी मैनेजमेंट, अंडरस्टैंडिंग द मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, साइड इफेक्ट्स एंड इंट्रैक्शंस ऑफ वेरियस मेडिकेशंस। और ये डिग्री मुकम्मल करने के बाद स्टूडेंट्स मेडिसिन की फील्ड में एक्सपर्ट बनते हैं। और डॉक्टर ऑफ फार्मेसी का प्रोग्राम कंप्लीट करने वाले स्टूडेंट्स अपने नाम के साथ डॉक्टर का वर्ड भी लगा सकते हैं। फार्मेसी काउंसिल ऑफ पाकिस्तान की तरफ से तमाम फार्मासिस्ट को अलाउड है कि वो अपने नाम के साथ डॉक्टर का टाइटल ऐड कर सकते हैं। और डॉक्टर ऑफ फार्मेसी मेडिकल की फील्ड का एक बेहतरीन डिग्री प्रोग्राम है और FSC प्री मेडिकल के स्टूडेंट्स PharmD को बहुत ज़्यादा प्रेफर करते हैं। और यहाँ ख्याल है कि डॉक्टर ऑफ फार्मेसी यानी PharmD का जो 5 ईयर प्रोग्राम है तो ये एक अंडर ग्रेजुएट डिग्री है और इसको B फार्मेसी के साथ आपने कंफ्यूज नहीं करना, क्योंकि B फार्मेसी एक फार्मेसी टेक्नीशियन डिप्लोमा होता है जिसको कंप्लीट करने के बाद कैंडिडेट्स मेडिकल स्टोर ओपन कर सकते हैं। और वो एक सेपरेट 2 ईयर डिप्लोमा होता है जिसमें मैट्रिक के बाद स्टूडेंट्स दाखिला ले सकते हैं। इसके बाद डॉक्टर ऑफ फार्मेसी के स्कोप और जॉब अपॉर्चुनिटी से मुतालिक आपको बताएं तो ये डिग्री मुकम्मल करने के बाद आप कम्युनिटी फार्मासिस्ट बन सकते हैं। इसके अलावा हॉस्पिटल्स में भी जॉब्स होती हैं जहां आप हॉस्पिटल फार्मासिस्ट के तौर पर काम कर सकते हैं। इसके अलावा क्लिनिकल फार्मासिस्ट, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के अंदर इसकी बहुत ज़्यादा जॉब्स होती हैं जहाँ पर मेडिसिन तैयार की जाती है, तो वहाँ पर डॉक्टर्स ऑफ फार्मेसी की रिक्वायरमेंट होती है। इसके अलावा रेगुलेटरी अफेयर्स, ड्रग टेस्टिंग लेबॉर्ट्रीज, रिसर्च एंड डेवलपमेंट और यूनिवर्सिटी लेवल के ऊपर आप टीचिंग कर सकते हैं। चूँकि पाकिस्तान में डॉक्टर ऑफ फार्मेसी का प्रोग्राम अब बहुत ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ और इंस्टीट्यूशंस की तरफ से ऑफर होना स्टार्ट हो गया है, तो डॉक्टर ऑफ फार्मेसी के ग्रेजुएट जिन्होंने आगे फर्दर MPhil वगैरह किया हो तो वो इन यूनिवर्सिटीज़ और इदारों में टीचिंग भी कर सकते हैं। इसके अलावा फार्मास्यूटिकल सेल्स एंड मार्केटिंग, ड्रग इंस्पेक्टर के तौर पर आप जॉब कर सकते हैं। फॉरेंसिक साइंस एजेंसीज कंसल्टेंसी प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके अलावा मेडिकल राइटिंग है, गवर्नमेंट एजेंसीज में इसके लिए जॉब्स होती हैं। क्लिनिकल रिसर्च कोऑर्डिनेटर, हेल्थ केयर एडमिनिस्ट्रेशन, हेल्थ डिपार्टमेंट और ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान में भी जॉब्स आती हैं। और गवर्नमेंट लेवल पर जॉब सिक्योर करने के केस में आपको 17 स्केल की जॉब ऑफर की जाती है। और ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि आउट ऑफ कंट्री अगर आप चले जाते हैं तो वहाँ भी फार्मासिस्ट की बहुत ज़्यादा डिमांड है। और अगर ओवरऑल देखा जाए तो PharmD का प्रोग्राम खासा इंपॉर्टेंट है और इसको कंप्लीट करने के बाद आपके पास वेरियस जॉब अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल होती हैं। और यही वजह है कि मेडिकल के ज़्यादातर स्टूडेंट्स PharmD में एडमिशन सिक्योर करना पसंद करते हैं। और इस चैनल पर ऑलरेडी PharmD के स्कोप से मुताल्लिक एक फुल फ्लेज वीडियो अपलोड की जा चुकी है। अगर आप PharmD की जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की तफसीलात देखना चाहते हैं तो आप ये वीडियो देखें। इसके बाद जो स्टूडेंट डॉक्टर ऑफ फार्मेसी के प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हैं तो इस प्रोग्राम की तफसीलात आपको बताएं कि ये 5 ईयर का अंडर ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम होता है और इसमें एडमिशन के लिए ज़रूरी है कि कैंडिडेट ने FSC प्री मेडिकल कम अज़ कम 60% मार्क्स के साथ किया हो। FSC प्री मेडिकल के अलावा किसी भी दूसरे बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स इस प्रोग्राम में दाखिला नहीं ले सकते, यानी FSC प्री इंजीनियरिंग, ICS, ICOM या कोई भी स्टूडेंट्स हैं तो वो इसमें एडमिशन नहीं ले सकते। हाँ, A लेवल के स्टूडेंट्स जरूर दाखिला ले सकते हैं अगर उन्होंने फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी पढ़ी हो। और ये बात भी मैंडेटरी है कि आपके FSC प्री मेडिकल में मिनिमम 60% मार्क्स हों। अगर आपका एक नंबर भी कम हो तो ऐसे केस में आप इस प्रोग्राम में अप्लाई करने के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। और ये रिक्वायरमेंट PharmD की मुतल्लिका काउंसिल, फार्मेसी काउंसिल ऑफ पाकिस्तान की तरफ से सेट की गई है, जो कि पाकिस्तान की तमाम उन यूनिवर्सिटीज़ और इंस्टीट्यूशंस को रेगुलराइज करती है जो कि PharmD या फार्मेसी टेक्नीशियन का प्रोग्राम ऑफर करते हैं। और पाकिस्तान में कोई भी इदारा फार्मेसी काउंसिल ऑफ पाकिस्तान की अप्रूवल के बगैर ये डिग्री ऑफर नहीं कर सकता है। और PharmD के प्रोग्राम में एडमिशन के लिए कोई भी सेंट्रलाइज या मैंडेटरी एंट्री टेस्ट नहीं होता है। बाज़ स्टूडेंट्स को लगता है कि PharmD में एडमिशन के लिए MD कैट देना ज़रूरी है, तो ऐसा नहीं है। ये यूनिवर्सिटी की अपनी चॉइस है कि वो चाहे तो अपना खुद का कोई टेस्ट ले लें या चाहे तो वो MD कैट रिक्वायर कर लें या विदाउट एनी एंटी टेस्ट एडमिशन दे दें। और पाकिस्तान में ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ बगैर किसी एंटी टेस्ट के PharmD के प्रोग्राम में एडमिशन ऑफर करती हैं। इस बार पाकिस्तान की उन तमाम यूनिवर्सिटीज़ को देखें जहाँ डॉक्टर ऑफ फार्मेसी का 5 ईयर प्रोग्राम ऑफर किया जाता है, तो पूरे पाकिस्तान में तकरीबन 200 के करीब ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ ये डिग्री ऑफर की जा रही है। इनमें गवर्नमेंट सेक्टर की सिर्फ 43 यूनिवर्सिटीज़ हैं जबकि 157 यूनिवर्सिटीज़ प्राइवेट सेक्टर से ताल्लुक़ रखती हैं। और यहाँ ये बात भी काबिल गौर है कि हर साल तकरीबन 20 से ज़्यादा इदारे पाकिस्तान फार्मेसी काउंसिल से NOC लेने के बाद PharmD का प्रोग्राम ऑफर करना स्टार्ट कर रहे हैं। क्योंकि मेडिकल के स्टूडेंट्स इस प्रोग्राम को तरजीह देते हैं, इसलिए बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ और इंस्टीट्यूशंस हर साल इस लिस्ट में शामिल होती रहती हैं। और आज से कुछ सालों पहले पाकिस्तान में तकरीबन 100 के करीब यूनिवर्सिटीज़ PharmD ऑफर करती थी और अब इनकी तादाद 200 तक जा पहुंची है। तो यहाँ PharmD का प्रोग्राम ऑफर करने वाली तमाम यूनिवर्सिटीज़ को प्रोविंस और सेक्टर वाइज अरेंज किया गया है। तो इनमें सबसे पहले यूनिवर्सिटी ऑफ द पंजाब लाहौर और पंजाब यूनिवर्सिटी का कॉलेज ऑफ फार्मेसी है जहाँ PharmD का 5 ईयर प्रोग्राम ऑफर किया रहता है।
اور یہاں ایڈمیشن کے لیے یا تو آپ ایم ڈی کیٹ کی بنیاد پر اپلائی کر لیں یا پنجاب یونیورسٹی کا جو اپنا اینٹی ٹیسٹ ہے PUM کیٹیگری والا تو اس کی بنیاد پر بھی داخلہ لیا جا سکتا ہے. اس کے بعد قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد میں ایڈمیشن کے لیے کوئی اینٹی ٹیسٹ ریکوائر نہیں کیا جاتا. اسی طرح GC یونیورسٹی فیصل آباد میں بھی فارم ڈی آفر ہوتی ہے اور ایڈمیشن کے لیے کوئی اینٹی ٹیسٹ ضروری نہیں. یونیورسٹی آف ایگریکلچر فیصل آباد میں فارم ڈی آفر ہوتی ہے اور یہاں ایڈمیشن کے لیے یونیورسٹی اپنا ٹیسٹ لیتی ہے. یونیورسٹی آف ویٹرنری اینڈ اینیمل سائنسز لاہور، اس کے بعد بہاؤالدین زکریا یونیورسٹی ملتان، اور یہاں بھی ایڈمیشن کے لیے اینٹی ٹیسٹ ضروری نہیں ہے. کامسیٹس یونیورسٹی لاہور میں ایڈمیشن کے لیے NTS نیٹ کا ٹیسٹ مینڈیٹری ہوتا ہے. اسلامی یونیورسٹی آف بہاولپور میں ایڈمیشن کے لیے MD کیٹ یا NTS نیٹ یا اسلامی یونیورسٹی کا اپنا اینٹی ٹیسٹ دیا جا سکتا ہے. یونیورسٹی آف سرگودا میں ایڈمیشن کے لیے کوئی اینٹی ٹیسٹ ریکوائرڈ نہیں ہے، جبکہ UHS لاہور نے بھی فارم ڈی کا پروگرام آفر کرنا سٹارٹ کر دیا ہے اور یہاں ایڈمیشن کے لیے UHS اپنا الگ ٹیسٹ لیتی ہے. اس کے بعد لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی لاہور، یہاں ایڈمیشن کے لیے کوئی ٹیسٹ نہیں چاہیے. دی ویمن یونیورسٹی ملتان، فیڈرل اردو یونیورسٹی آف آرٹس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اسلام آباد، یونیورسٹی آف چکوال. تو اس طرح یہ ٹوٹل 14 گورنمنٹ سیکٹر کی یونیورسٹیز ہیں پنجاب میں جہاں فارم ڈی آفر ہوتی ہے. اور اس کے بعد آزاد جموں کشمیر کی بات کریں تو میرپور یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اور یونیورسٹی آف پونچھ راولا کوٹ میں فارم ڈی آفر ہوتی ہے. بلوچستان کو دیکھیں تو یونیورسٹی آف بلوچستان کوئٹہ اور اس کے دونوں سب کیمپسز مستونگ اور پشین میں فارم ڈی آفر ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ سردار بہادر خان ویمنز یونیورسٹی کوئٹہ میں بھی ڈاکٹر آف فارمیسی کا 5 ایئر پروگرام آفر ہوتا ہے. خیبر پختونخوا میں یونیورسٹی آف پشاور، اس کے بعد خیبر میڈیکل یونیورسٹی پشاور اور یہاں ایڈمیشن کے لیے KMU کیٹ ٹیسٹ مینڈیٹری ہے. عبدالولی خان یونیورسٹی مردان، گومل یونیورسٹی ڈیرہ اسماعیل خان، یونیورسٹی آف مالاکنڈ، کامسیٹس یونیورسٹی ایبٹ آباد جہاں ایڈمیشن کے لیے NTS نیٹ ضروری ہے. ایبٹ آباد یونیورسٹی، کوہاٹ یونیورسٹی، ہزارہ یونیورسٹی، مانسہرہ یونیورسٹی چارسدہ. اس کے بعد PAF انسٹیٹیوٹ آف اپلائڈ سائنسز اینڈ ٹیکنالوجی ہری پور، یونیورسٹی آف ثوابی اور شہید بینظیر بھٹو یونیورسٹی شرنگل. اور اس کے بعد سندھ کی بات کریں تو یونیورسٹی آف کراچی میں فارم ڈی آفر ہوتی ہے. اس کے بعد جناح سندھ میڈیکل یونیورسٹی کراچی، ڈو یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کراچی، بینظیر بھٹو شہید یونیورسٹی لیاری کراچی، فیڈرل اردو یونیورسٹی کراچی، یونیورسٹی آف سندھ جامشورو، لیاقت یونیورسٹی آف میڈیکل اینڈ ہیلتھ سائنسز. اور خیال رہے کہ سندھ کی زیادہ تر گورنمنٹ سیکٹر کی یونیورسٹیز فارم ڈی میں ایڈمیشن کے لیے اپنا ٹیسٹ لیتی ہیں. اس کے بعد پیپلز یونیورسٹی آف میڈیکل اینڈ ہیلتھ سائنسز نواب شاہ، شہید محترمہ بینظیر بھٹو میڈیکل یونیورسٹی لاڑکانہ اور شاہ عبداللطیف یونیورسٹی خیرپور. اور یہاں تک یہ 43 گورنمنٹ سیکٹر کی یونیورسٹیز ہیں. اور اس کے بعد 150 سے زیادہ پرائیویٹ سیکٹر کی یونیورسٹیز کو اگر ہم دیکھیں تو سب سے پہلے پنجاب میں یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی لاہور، اس کے علاوہ یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب لاہور، یونیورسٹی آف لاہور کا لاہور اور سرگودا کیمپس، سپیری یونیورسٹی لاہور، لاہور یونیورسٹی آف بایولوجیکل اینڈ اپلائڈ سائنسز، گرین انٹرنیشنل یونیورسٹی لاہور، FC کالج لاہور، کیپٹل یونیورسٹی اسلام آباد، یونیورسٹی آف فیصل آباد اور اس کا سرگودا روڈ اور کینال روڈ دونوں کیمپسز میں ڈاکٹر فارمیسی کا پروگرام اپرووڈ ہے. رفا انٹرنیشنل یونیورسٹی کا اسلام آباد، لاہور، فیصل آباد اور ساہیوال کیمپس، شفا تعمیر ملت یونیورسٹی اسلام آباد، یونیورسٹی آف ساؤتھ ایشیا، عبادت انٹرنیشنل یونیورسٹی اسلام آباد، لاہور لیڈز یونیورسٹی، منہاج یونیورسٹی لاہور، یونیورسٹی آف چناب گجرات، اجمیری یونیورسٹی لاہور، ملتان یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، راشد لطیف خان یونیورسٹی لاہور، مائی یونیورسٹی اسلام آباد، یونیورسٹی آف سیالکوٹ، اقرا یونیورسٹی اسلام آباد اور اقرا یونیورسٹی کا چک شہزاد کیمپس اسلام آباد، ہمدرد یونیورسٹی اسلام آباد کیمپس، IISAT یونیورسٹی گوجرانوالا، عباسی یونیورسٹی اسلام آباد، گرینڈ ایشین یونیورسٹی سیالکوٹ، سرحد یونیورسٹی کا اسلام آباد کیمپس، گلاب دیوی ایجوکیشنل کمپلیکس لاہور، راشد لطیف کالج آف فارمیسی، ٹائمز انسٹیٹیوٹ ملتان، بختاور امین کالج آف فارماسیوٹیکل سائنسز، HBS کالج آف فارمیسی اسلام آباد، لارڈز کالج آف فارمیسی لاہور، بشیر انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز اسلام آباد، نیشنل ایکسلنس انسٹیٹیوٹ اسلام آباد، لاہور انسٹیٹیوٹ آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، اسلام کالج آف فارمیسی گوجرانوالا، راول کالج آف فارمیسی اسلام آباد، برائٹ انٹرنیشنل کالج لاہور، یسرا انسٹیٹیوٹ آف فارماسیوٹیکل سائنسز اسلام آباد، نیازی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج سرگودا، شاہدہ اسلام میڈیکل کمپلیکس لودھرا، اختر سعید کالج آف فارماسیوٹیکل سائنسز بحریہ ٹاؤن لاہور اور اختر سعید کالج آف فارمیسی ٹھوکر نیاز بیگ لاہور، اختر سعید کالج آف فارمیسی راولپنڈی، ڈیکسن انسٹیٹیوٹ اسلام آباد، عمران ادریس کالج آف فارمیسی سیالکوٹ، مارگلا انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز راولپنڈی، کیڈسن کالج آف فارمیسی کھاریاں، جوہر انسٹیٹیوٹ آف پروفیشنل اسٹڈیز لاہور، الشفا انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز ناروال، عبید نور انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز میاں والی، پرائم انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز اسلام آباد، رائل انسٹیٹیوٹ ملتان، لاہور کالج آف فارماسیوٹیکل سائنسز، مکبر کالج آف فارمیسی گجرات، سرگودا کالج آف میڈیکل سائنسز، خلدونیا کالج آف فارمیسی لاہور، سہارا کالج آف فارمیسی ناروال، ILM کالج آف فارماسیوٹیکل سائنسز سرگودا، یشفین کالج آف فارمیسی لاہور، سویڈش کالج آف فارمیسی رحیم یار خان، صدرن پنجاب انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز ملتان، ساؤتھ پنجاب ہیلتھ کیئر انسٹیٹیوٹ جلال پور پیروالا، قائد اعظم کالج آف فارمیسی ساہیوال اور پتوں کی، لاہور انسٹیٹیوٹ آف پروفیشنل اسٹڈیز لاہور، مائل اسٹون انسٹیٹیوٹ آف آرٹس اینڈ سائنسز کلر کہار، رائل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز لاہور، کیمز انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ ملتان، لیاس کالج آف فارمیسی فیصل آباد، لائل پور کالج آف فارماسیوٹیکل سائنسز فیصل آباد، الائڈ کالج آف ہیلتھ سائنسز ملتان، ڈارسنز انسٹیٹیوٹ کا گجرانوالا اور گجرات کیمپس، انسٹیٹیوٹ آف ریسرچ اینڈ ایڈوانس اسٹڈیز آف فارمیسی ملتان، گرینڈ کالج آف فارمیسی سیالکوٹ، حمزہ کالج لاہور، اقرا انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز اسلام آباد، بہاولپور کالج آف فارمیسی، الرازی کالج آف فارمیسی سرگودا، عسکری انسٹیٹیوٹ آف فارماسیوٹیکل سائنسز راولپنڈی، ایٹلس کالج گجرانوالا، اکبر انسٹیٹیوٹ بہاولپور، ایمز فارمیسی کالج کا اوکاڑا اور عارف والا کیمپس، لیجنڈ انسٹیٹیوٹ ملتان، کمانڈ کالج آف فارمیسی ساہیوال، ڈاکٹر انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز سرگودا، خالد محمود انسٹیٹیوٹ سیالکوٹ،
Arcturus College of Pharmacy Narowal, Daud Institute of Medical Sciences Gujranwala, American Institute Rajanpur, International Institute of Technology Gujranwala, Muslim Institute Hafizabad, ISMA Institute of Pharmaceutical Sciences Gujarat, New Indus Institute of Medical Sciences Miawali, Mia Mir College of Pharmacy Jhang, Khaira Institute of Medical Sciences and Technology Multan, Oxford College of Medical Sciences Mandi Bahauddin, Alhamd College of Health Sciences Bhakkar, Islamic International Institute of Medical Sciences Multan. اس کے بعد عباس انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز لیا، احسان کالج ساہیوال، پیس اینڈ کیج انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنس اسلام آباد، سالار کالج آف فارمیسی شیخوپورہ، اسمارٹ انسٹیٹیوٹ بھکر، سیالکوٹ انسٹیٹیوٹ آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، ایکسیلسیئر انسٹیٹیوٹ آف فارماسیوٹیکل سائنسز اٹک، انسٹیٹیوٹ آف لائف سائنسز شکر گڑھ، حبیب انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز میاں چنو اور یونیورسل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز خانپور. اس کے بعد آزاد جموں کشمیر میں محی الدین اسلامک انسٹیٹیوٹ آف فارماسیوٹیکل سائنسز میرپور اور ایکسن کالج آف فارمیسی. کے پی کے کی بات کریں تو سیکوس یونیورسٹی پشاور، سٹی یونیورسٹی پشاور، سرحد یونیورسٹی، عباسین یونیورسٹی، قرطبہ یونیورسٹی کا پشاور اور ڈیرہ اسماعیل خان کیمپس، آئی ایچ ایس کالج آف فارمیسی مردان، ویمن انسٹیٹیوٹ آف لرننگ ایبٹ آباد، پاکستان انسٹیٹیوٹ آف پروفیشنل اسٹڈیز ایبٹ آباد، اکبر انسٹیٹیوٹ مانسہرہ، فرنٹیئر کالج آف فارمیسی ایبٹ آباد، ثوابی کالج آف فارمیسی، امان اللہ خان کالج آف فارمیسی نوشہرہ، دی پروفیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ سائنسز مردان، ورٹیکس انسٹیٹیوٹ کا ایبٹ آباد اور مردان کیمپس، سوات کالج آف فارماسیوٹیکل سائنسز، ہری پور کالج آف فارمیسی، فاطمہ کالج سوات، براک انسٹیٹیوٹ کرک، حوریہ کالج آف فارمیسی مانسہرہ اور میڈیکیڈ کالج آف فارمیسی چکدرہ. اور اس کے بعد سندھ کی بات کریں تو ضیاء الدین یونیورسٹی کراچی، سلیم حبیب یونیورسٹی کراچی، سہیل یونیورسٹی، اقرا یونیورسٹی، بقائی میڈیکل یونیورسٹی، ہمدرد یونیورسٹی، جناح یونیورسٹی فار ویمن، اسرا یونیورسٹی حیدرآباد، نذیر حسین یونیورسٹی کراچی، یونیورسٹی آف ماڈرن سائنسز ٹنڈو محمد خان، شہید بینظیر بھٹو دیوان یونیورسٹی، پاکستان انسٹیٹیوٹ آف فارماسیوٹیکل اینڈ ہیلتھ سائنسز کراچی، بھٹائے انسٹیٹیوٹ آف فارماسیوٹیکل سائنسز میرپور خاص، تبرگری انسٹیٹیوٹ آف فارمیسی متلی بدین اور ایجو کیریئر سندھ انسٹیٹیوٹ سکھر.